बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि हमने आपके बीए और एडीए की जो इंग्लिश है उसके लेक्चर स्टार्ट किए हुए हैं, और अब जो हमारा लेक्चर का सिलसिला है वो आपकी एंथोलॉजी के अंदर से जो आपकी समरीज़ हैं वो इंशाल्लाह हम करवा रहे हैं। तो आज की जो उसी सिलसिले में समरी है, सेकंड लास्ट समरी है, इसके बाद आपकी एक समरी एंथोलॉजी की बाकी है, उसके बाद ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट शुरू कर जाएगा। और आज की जो समरी हमारी वो है मुस्लिम कम्युनिटी। तो इंशाल्लाह इसको स्टार्ट करते हैं, इसका पहला पैराग्राफ और साथ ही फिर इसके क्वेश्चन। तो स्टूडेंट देखें, मुस्लिम कम्युनिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट समरी है, इसमें से क्वेश्चन भी और समरी भी आने का चांस, ज़्यादातर इसके क्वेश्चन ही आते हैं। इन दिस ऐसे इकबाल हैज़ ट्राइड, इस मजमून के अंदर इकबाल ने कोशिश की है टू एक्सप्लेन, वजाहत करने की, द बेसिक बुनियादी प्रिंसिपल असूल ऑफ द इस्लाम, इस्लाम के। ये जो उनका मजमून है मुस्लिम कम्युनिटी, इसके अंदर अल्लामा इकबाल ने कोशिश की है कि वो इस्लाम के बुनियादी असूलों की वजाहत करें। ही सेज, इकबाल कहते हैं दैट इस्लाम इज़ नॉट अ रिलीजन, कि इस्लाम सिर्फ मज़हब नहीं है, बट अ दीन, बल्कि एक दीन है। मतलब क्या है कि एंड अ सिस्टम ऑफ द लाइफ, एक पूरी ज़िंदगी का निज़ाम है, मीट फॉर द होल ऑफ द मैनकाइंड, जो पूरी इंसानियत के लिए है, यानी ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है। ही हैज़ डिवाइडेड हिज ऐसे, उन्होंने अपनी इस ऐसे को, मजमून को, तहरीर को तकसीम किया इनटू 3 मेन पार्ट्स, 3 बुनियादी हिस्सों में। तो इसमें से नंबर फर्स्ट जो है वो क्या है जी? द फर्स्ट इज़ द बेसिक कंसेप्शन ऑफ इस्लाम। पहला जो हिस्सा है उसके अंदर इस्लाम का बुनियादी कंसेप्शन है, खलूस है, इखलास है, इस्लाम का बुनियादी तसव्वुर है। ही थिंक, डॉक्टर इकबाल समझते हैं कि इस्लाम इज़ अ यूनिवर्सल कोड, इस्लाम एक आलमगीर तसव्वुर है ऑफ ए कंट्री, किसी मुल्क का, सेक्शन, किसी इलाके का, ऑफ द सोसाइटी, माशरे के, यानी ये मुकम्मल है, किसी हर किस्म की रहनुमाई फराहम करता है। इट इज़ बेस्ड अपॉन, इसकी बुनियाद है यूनिवर्सल आइडियाज़, आलमगीर ख्यालात पर। एंड इट डज़ नॉट एक्सेप्ट, और इस्लाम बिल्कुल यकीन नहीं रखता, द नैरो आइडिया, जो तंग ख्यालात हैं, ऑफ ए कंट्री, यानी मुल्क के बारे में सोचा जाए, रेस, नस्ल के बारे में सोचा जाए, कलर, रंग के, या कास्ट और कौम के, इस तरह के नज़रियात पर इस्लाम यकीन नहीं रखता। ऑल दोज पीपल हु आर बिलीव इन इस्लाम, वो सारे लोग जो इस्लाम यानी मुसलमान हैं, आर ब्रदर्स, वो भाई भाई हैं, विदाउट एनी डिस्टिंक्शन, बगैर किसी फ़र्क के, चाहे वो रेस का हो, यानी कौमियत का हो, नस्ल का हो, या कलर का, रंग का, सब क्या हैं? भाई भाई हैं। ही हैज़ कंपेयर, उन्होंने मुआवजना किया है, द इस्लामिक आइडियाज, इस्लामी असूलों का, ऑफ द नेशन, जो कौम के मुतल्लिक है, विद द वेस्टर्न नेशनलिज्म, जो मगरबी कौमियत का नज़रिया है, उसके साथ उन्होंने उसका मुआवजना किया है, कंपेयर किया है। ही सेज, वो कहते हैं दैट द वेस्टर्न पीपल, के जो मगरबी लोग हैं, बिलीव, वो यकीन रखते हैं, इन द नेशनलिज्म, कौमियत पर, लेकिन कौन सी कौमियत? बेस्ड अपॉन द रेस, जिसकी बुनियाद नस्ल है, लैंग्वेज, ज़बान है, कलर, रंग है, या फिर इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, या उनके मुआशी मफादात हैं। यानी जो वेस्टर्न नेशनलिज्म है वो कौमियत की बुनियाद रखती किस पर? रंग पर, नस्ल पर, या उनके जिस तरह, यानी जहाँ से उनको तिजारत है या इस तरह के फ़ायदे, मुआशी फ़ायदे हो रहे, वहाँ ज़्यादा यकीन रखते हैं। ही मेक इट क्लियर, अल्लामा इकबाल ये वाज़ेह करते हैं कि इस्लाम इज़ द सिस्टम ऑफ द लाइफ, कि इस्लाम एक ज़िंदगी का एक निज़ाम है, फॉर द होल ऑफ द ह्यूमन रेस, जो कि पूरी इंसानियत के लिए है। द आइडिया ऑफ इस्लाम इज़ सो, इस्लाम का ये ख्याल है, टू स्पीक आवर इंटरनल होम, यानी इस्लाम का जो हमारा घर है, कंट्री या मुल्क है, इन विच वी लिव, जिसमें रहते, मूव एंड हैव बीइंग, वो हर, यानी किसी भी सेक्शन के अंदर हर इस्लाम जो है ना वो लागू है। तो स्टूडेंट, ये था आपका जो पहला पैराग्राफ है। अब इसके अंदर से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो आप देख लें इंशाल्लाह, उसके बाद फिर आपका पैराग्राफ नंबर 2 होगा। पहला क्वेश्चन इसका स्टूडेंट, डिस्क्राइब द प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम, क्या आप इस्लाम के असूल बताएं जो डॉक्टर इकबाल ने बताए हैं। और नंबर 2 भेजे, हाउ इज़ द इस्लाम इज़ द यूनिवर्सल कोड ऑफ लाइफ, किस तरह आप कह सकते हैं कि इस्लाम एक बैनुल अक़वामी कोड ऑफ लाइफ है। या फिर क्वेश्चन नंबर 3 आपका बनता है कि इस्लामिक कंसेप्ट ऑफ नेशनलिटी इज़ डिफरेंट फ्राम द वेस्ट, कि इस्लाम का जो कौमियत का तसव्वुर है वो मगरब से मुख्तलिफ है, कैसे। और इसी का जो फिर पैराग्राफ का क्वेश्चन नंबर 4 है वो भी देखें आप, कि हाउ, किस तरह
کین سے کہ اسلام از نان ٹیمپرل نان اسپرچول، اسلام نہ تو عارضی ہے اور نہ ہی مطلب اسپرچول ہے، روحانی ہے. کس طرح آپ کہہ سکتے ہو کہ اس طرح کا مذہب ہے؟ تو آپ اسٹوڈنٹ چلتے ہیں آپ کے اس کے پیراگراف نمبر 2 کے پاس. اچھا، آفٹر دیٹ، اس کے بعد اقبال پوائنٹ آؤٹ، اقبال بتاتے ہیں کہ دیٹ دیئر آر 3 ٹائپ، کہ 3 قسم کے پرسن لوگ ان دا ورلڈ دنیا میں ہیں. اس کے بعد اقبال بتاتے ہیں کہ دنیا میں 3 قسم کے لوگ ہیں. دا فرسٹ ٹائپ، پہلے دیٹ آف بریو، جو کہ بہادر ہیں، اینڈ اسٹرانگ مین، اور طاقتور آدمی ہیں. پہلی قسم کے وہ لوگ ہیں جو بہادر اور طاقتور آدمی ہیں. دا سیکنڈ ٹائپ، جو دوسری قسم کے، از آ جیولس فیلو، جیولس فیلو مطلب مزاح آدمی جو مزاح کو پسند کرتے ہیں. اور دا تھرڈ ٹائپ کنزسٹ، جو تیسری قسم کے آدمی ہیں، دوز پرسن وہ آدمی ہیں ہو ہیو پرفیکٹ ڈسپلن، جن کے اندر مکمل نظم و ضبط ہوتا ہے، اینڈ سیلف کنٹرول، اور انہیں اپنی ذات پر بہت زیادہ قابو ہوتا ہے، یعنی اپنے نفس پر کنٹرول رکھتے ہیں یہ. اس کے بعد ایک بات بتاتے ہیں تیمور، یعنی کو بادشاہ تیمور ہے، ریپرزینٹ دا فرسٹ ٹائپ، یعنی جو بہادر اور بریو ہے نا، ان کی اگر آپ نے مثال دیکھنی ہے، انہوں نے یہ برصغیر سے مثالیں دی ہیں تاکہ لوگوں کو یہاں سے سمجھ آ جائے. تو وہ کہتے ہیں تیمور جو ہے نا وہ ان میں سے ہے، جو فرسٹ ٹائپ والے انسان ہے، تیمور کا اس میں سے اثر ہے. بابر جو ہے کمبائن دا فرسٹ اینڈ دا سیکنڈ، بابر کے اندر یعنی دلیری اور بہادری بھی ہے اور مزاح بھی ہے. اور جہانگیر جو ہے ریپرزینٹ دا سیکنڈ ٹائپ آف اونلی، اور جو جہانگیر ہے وہ صرف جو مزاحیہ ہیں یعنی سیکنڈ ٹائپ والے ان کی نمائندگی کرتا ہے. اکارڈنگ ٹو دا ڈاکٹر اقبال کے مطابق اورنگزیب از دا بیسٹ، کہ اورنگزیب جو تھا وہ بہترین ہے، ایگزامپل آف دا مسلم کریکٹر، مسلمانوں کے جو کردار کی بہترین مثال آپ نے اگر برصغیر میں لینی ہے تو ڈاکٹر اقبال کے نزدیک وہ اورنگزیب ہے. یہ نہیں ہے ورڈ پیچھے والا. اچھا، اورنگزیب رکھتے ہیں آل دوز کوالٹیز، وہ ساری خوبیاں which should have possessed، جو کہ پائی جانی چاہیے in the true مسلم، کسی ایک سچے مسلمان کے اندر. اورنگزیب کے اندر وہ ساری خوبیاں ہیں جو کسی سچے مسلمان کے اندر ہونی چاہیے. دا رائٹر سیز، مصنف کہتا ہے کہ دیٹ ٹائپ آف دا مسلم، اس قسم کا جو مسلمان ہوتا ہے، کریکٹر یعنی اس طرح کے کردار رکھنے والا مسلمان ہے، ول بی گریٹ بلیسنگ، یہ بہت بڑی نعمت ہوتا ہے فار دا مسلم کمیونٹی، مسلمان معاشرے کے لیے. مصنف کہتا ہے کہ جو بہترین کردار والا آدمی ہوتا ہے وہ مسلمان معاشرے کے لیے ایک بہت بڑی رحمت ہے. تو اسٹوڈنٹ آپ یہ جو آپ کا پیراگراف نمبر 2 ہے اس کے اندر سے جو امپورٹنٹ کوشچن ہے وہ آپ دیکھ لیں. نمبر 1 ہے ڈسکرائب دا 3 ٹائپ آف کریکٹر ان دا ورڈس، یعنی جو اقبال نے بتائے ہیں 3 قسم کے انسان دنیا میں رہتے ہیں وہ بیان کریں. تو اس کا جو آنسر ہوگا وہ پیراگراف نمبر 2 ہوگا. پھر اس کے بعد جو دوسرا امپورٹنٹ کوشچن اس میں، واٹ ٹائپ آف دا کریکٹر آئیڈیل مسلم کریکٹر اکارڈنگ ٹو دا مسلم، یعنی اکارڈنگ ٹو دا رائٹرس، کہ مصنف کے مطابق یعنی جو مسلمانوں کے لیے آئیڈیل کریکٹر ہونا چاہیے، بہترین کریکٹر ہونا چاہیے، وہ کون سا ہے. تو اسٹوڈنٹ آپ یہ جو آپ کا پیراگراف نمبر 3 ہے وہ آپ دیکھ لیں. اقبال کہتے ہیں کہ دیٹ اسلام ڈز ناٹ بلیو، کہ اسلام یقین نہیں رکھتا ان دا ریجن کسی علاقے پر، پروونس صوبے پر، بیکاز اٹ بلیو ان دی برادرہڈس آف دا ہیومن ریس، کیونکہ یہ پوری انسانی کے بھائی چارے پر یقین رکھتا ہے. یعنی اسلام کسی علاقے صوبے کو اہمیت نہیں دیتا بلکہ پوری انسانی کے بھائی چارے پر یقین رکھتا ہے. ہی سیز، اقبال کہتے ہیں کہ دیٹ کہ اسلام ڈز ناٹ ہیٹ، کہ اسلام کسی معاملے سے اس وقت نفرت نہیں کرتا، بیکاز آف دس ورلڈ آلسو فیلڈ آف اسٹرگل، کیونکہ یہ دنیا ایک کوشش کا حصہ ہے، فار دی ایڈوانسمنٹ آف دا ہیومن ریس، جس میں انسانی ترقی کے لیے کی جائے. یعنی اسلام ہر اس عمل کی سپورٹ کرے گا جس سے انسانیت، خالی مسلمانوں کی نہیں بلکہ مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام ہر اس عمل کی سپورٹ کرے گا جس سے بے شک مسلمانوں کا نہیں بلکہ پوری انسانیت کا فائدہ ہو. علامہ اقبال ہیز گیون ایکزیکٹ کنسپشن، علامہ اقبال نے ایک بہترین تصور دیا ہے آف اسلام کا. وہ کہتے ہیں کہ اٹ از یونیورسل کوڈ آف لائف، یہ ایک مکمل زندگی کا نظام ہے، وچ ایمپسائز، جو کہ زور دیتا ہے ٹوٹل پروگرس آف دا ہیومن ریس، مکمل انسانی جو نسل انسانی اس کی ترقی پر، وداؤٹ اینی ڈسٹرکشن آف دا ریس کلر اینڈ دا لینگویج، بغیر کسی فرق کے نسل، رنگ اور زبان کے. آور سوشل لائف ڈیپینڈ آن، ہماری جو سماجی زندگی ہے اس کا انحصار ہوتا ہے یونٹی آف آور فیتھ، ہمارے عقیدے پر اتحاد کے،
آل دا انڈیویژول وہ سارے لوگ بلونگنگ ٹو دا مسلم جو کہ مسلمان ہیں کمیونٹی یعنی مسلمان معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں مسٹ ورک ناٹ اونلی فار دیم سیلف انہیں نہ صرف اپنے آپ کے لیے کام کرنا ہے بٹ فار دا ادر آلسو بلکہ دوسروں کے لیے بھی. یعنی ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ اسلام جو ہے نا اپنے ماننے والوں پر یہ فرض عائد کرتا ہے کہ وہ نہ صرف اپنے آپ کے لیے کام کریں بلکہ دوسروں کے لیے بھی کام کریں. یہ نہیں کہ خالی اپنے لیے کام کریں. اسلام از اے فار آف دا ہول ورلڈ کیونکہ اسلام پوری دنیا ہے پوری دنیا کے لیے. سو اٹس کورز آل دا کلچر بس اس کے اندر ساری ثقافتیں آ جاتی. دا بیسک پرنسپل آف اسلام شیپڈ ڈفرینٹ کلچر اسلام کا جو بنیادی مطلب کیا ہے اصول ہے وہ مختلف کلچر کو اپنے اندر سمو لیتا ہے اور انہیں کیل کرتا ہے. تو اسٹوڈنٹ یہ مطلب آپ کا تیسرا اور آخری پیراگراف کمپلیٹ ہو گیا. اب اس کے جو امپورٹنٹ کوشچن ہیں 3 وہ آپ نوٹ کر لیں اور اس کا آنسر یہی والا پیراگراف ہوگا جو آپ کا پیراگراف نمبر 3 ہے. نمبر 1 ہے ڈسکرائب دی آبجیکٹ آف دا اسلام اسلام کے مقاصد کیا ہیں. یا پھر نمبر 2 پہ ڈسکرائب دی یونیورسل میسج آف اسلام اسلام کا جو عالمگیریت کا میسج ہے پیغام ہے وہ کیا ہے. یا نمبر 3 اسلام embraces all our extents یا اسلام جو ہے وہ سارے جو ہمارے اندر مطلب انسانیت ہے اس کو اپنے اندر سمو لیتا ہے اس کی وضاحت کریں. تو یہ والی جو آپ کی سمری تھی مسلم کمیونٹی وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر اگلی سمری کے ساتھ حاضر ہوں گے. آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کر دیا کریں. السلام علیکم.